تکمیل لا کے رکھ دے بلاد کے قاتل بلاد علی کے سارے دشمنوں بلاد علی کے قاتل بلاد حسین کے قاتل بلاد کربلا کے قاتل بلاد طاہرین کے دشمنوں بلاد طاہرین کے قاتل بلاد بلند ترین صلوات. نیچے اس کو کر دو ذرا. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد اللہم صلی والصلاۃ والسلام علی یا اشعب الدین صاحب السیف ذوالفقار و قائد الغر المحجلین و راجع الحق و شارع الحق و شرع الحق و الحق بالحق و حقیقت الحق و روح الحق و جسد الحق و جنب الحق و لسان الحق و عین الحق و راس الحق و عنق الحق و صدر الحق و روح الحق و جسد الحق و معنۃ الحق. امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام والصلاۃ والسلام علی سیدۃ النساء العالمین بنت نبی الرحمت الرؤوف الرحیم الکریم والصلاۃ والسلام علی جمیع الانبیاء والمرسلین وعاصیاہ الرسل والصلاۃ والسلام علی قناديل التوحید حجج اللہ الى الخلق طیبین الطاہرین المعصومین والصلاۃ والسلام علی منتقم آل اللہ بقیۃ اللہ القائم الحجۃ صاحب العصر والزمان المہدی اللہم صلی علی محمد المؤمن. اما بعد فقد قال اللہ تعالی سبحانہ فی سورۃ الدہر بسم اللہ الرحمن الرحیم ان ہادینہ السبیل اما شاقرا و اما قفورا. صلوات پڑھی. ہمیشہ کی طرح بہت پشتائے گی وہ زبان اپنے رب کے سامنے جسے زمین پر علی علی کرنے کی عادت میں. اللہ اور منافق ترین حیدری اور منافق ترین ہے وہ زبان منافق ترین ہے وہ زبان جو ہائے حسین کہے بغیر یا اللہ کہے. اللہ اللہ کیوں کہ کیا فقیروں کی صدا نہیں گونج رہی حقہ کے بنائے لا الہ است حسین. حسین بنا ہے لا الہ الا اللہ کی. بنا صرف بنیاد کو نہیں کہتے بنیاد کے علاوہ بھی اس کے بنا کے معنی ہیں. بنا کے معنی ہیں چلتی ہوئی سانس. یعنی اگر حسین نہیں تو پھر اسلام مردہ ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر حیدری یا علی سمجھ رہے ہیں. پھر اسلام مردہ ہے کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ کیا کربلا صرف آزمائش حسین ہے؟ ہرگز نہیں. کربلا میں دو فریق نہیں ہیں کربلا میں تین فریق ہیں. ایک حسین ہے ایک یزید ہے اور ایک اللہ ہے. اللہ اکبر. تینوں کو دیکھنا ہے کہ کربلا سے کسے کیا ملا. حسین کو قربانی دے کر کیا ملا یزید کو قتل کر کے کیا ملا اور اللہ نے دونوں لا الہ میں سے کون سے لا الہ کو اپنا کہا. اللہ اکبر اللہ اکبر. کیونکہ جو دونوں تاریخ کہہ رہی ہے. معاف کیجئے گا میں آپ کو سب کو معلوم ہے کہ میں اپنے ملک میں فرقہ واریت کو پسند نہیں کرتا. میں شیعہ سنی کا بھی قائل نہیں ہوں
آپ مجھے معاف کر دیجئے گا کہ میں کوئی شیعہ ہوں یا میں سنی ہوں. نہیں, کبھی یہ شیعہ اور سنی مل کر کبھی یہ تو سوچیں کہ ہم ملت اسلامیہ ہیں, امت رسول ہیں. فکری اختلاف کا نہیں, لیکن 61 ہجری کے بعد تو حسین نے فرقہ واریت کا تصور ہی ختم کر دیا ہے. 61 ہجری عصر عاشور کے بعد اب کوئی فرقہ فرقہ نہیں ہے, اب صرف فکرے ہیں, ایک یزیدی ایک حسینی. اللہ اکبر اللہ اکبر. ہاں, صرف درد مند ہونے کی حیثیت سے ملت کے سامنے یہ سوال ضرور رکھوں گا کہ بھائی دیکھیے, یا بالکل کھل کے حسینی ہو جائیے یا کھل کے یزیدی ہو جائیے, لیکن منافق نہ ہوئیے. کوئی حرج نہیں ہے, سوچ یزیدی رکھیے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں, حسینی ہو جائیے ہمیں کوئی اعتراض نہیں, لیکن کم از کم منافقت نہ رہیے. اسی طرح نہ کوئی علی کے معاملے میں غالی ہے نہ علی کے معاملے میں کوئی مقصر ہے, کیونکہ نبی نے کہا ہے علی کو کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کے اور میرے. تو جب جانتے ہی نہیں تو پھر غالی کیا, مقصر کیا؟ اللہ اکبر. پھر یہ تصور کیا ہے؟ جب آپ جانتے ہی نہیں, حضور نے کہا ہم علی کو نہیں جانتے, ہم پر صرف علی کی اطاعت واجب ہے, کیونکہ رسول نے کہا من کنت مولا فہذا علی مولا. تو اب ہم علی کو صرف مولا مانیں گے, اس کے علاوہ کچھ نہیں مانیں گے. اور اگر اس کو مولا مانیں گے تو پھر اپنے مولا میں نہ کوئی کمی کرتا ہے نہ اسے کوئی بڑھا سکتا ہے, کیونکہ مولا ہر حال میں مولا ہے. اللہ اللہ ہائے جاری. لیکن امت کو سوچنا تو چاہیے یا علی, لیکن امت کے سامنے سوال تو ہے کہ بھائی آپ نے جہنم دیکھی نہیں دیکھی, کیوں مانی؟ آمینہ کے لال نے کہا اب اس کا انکار کر دیجئے. کہا پاگل ہو گئے آپ, کیا جنت کا انکار کر کے میں کافر ہو جاؤں؟ اچھا قرآن کا انکار کر دیجئے, آپ نے دیکھا اترتا؟ کہا نہیں دیکھا جی. کیوں مانا؟ حضور نے کہا. اب حضور نے کہا تو آپ نے قرآن کو مان لیا, تو آپ چھوڑ دیجئے نا, جواب دے دیجئے کہ میں نے جسے دیکھا نہیں میں اسے مانتا نہیں. لیکن آپ کہیں گے کہ قرآن کا انکار کفر ہے. اچھا نماز چھوڑ دیجئے, آپ کہیں گے کیسے چھوڑ دیں جناب, نماز کا میں انکار کروں میں کافر ہو جاؤں؟ یعنی جزء اسلام ہے نماز, لیکن اس کا انکار بھی انسان کو کافر کر دیتا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو نبی نے بتلائیں, دکھائی نہیں, جسے آپ نے دیکھا بھی نہیں لیکن مانا. لیکن جس امت کے 1.5 لاکھ صحابہ رضوان اللہ کے درمیان جس علی کو اٹھا کر دکھایا, ابھی بھی پوچھتے ہو سنت ہے اوجب ہے مستحب ہے کہ واجب ہے؟ اللہ اللہ نہیں جناب, علی کی ولایت ماننا نہ سنت ہے, علی کی ولایت ماننا نہ واجب ہے نہ اوجب ہے نہ سنت موقتہ ہے. علی کی ولایت کا ماننا اللہ کا حکم ہے, اگر ولایت نہیں تو پھر اللہ پہ بھی ایمان نہیں. اللہ اکبر. کیوں کیوں اللہ پہ ایمان نہیں ہے؟ اللہ کا حکم ہے علی, اے رسول پہنچا دیجئے. اگر آپ نے میرا یہ پیغام نہ پہنچایا تو آپ نے میری رسالت کا کوئی کام ہی نہیں کیا. یعنی پورا دین ٹکا ہے ولایت علی ابن ابی طالب پہ. صرف شیعہ تھوڑی کہہ رہے ہیں, کون سے شیعہ, کہاں ہے کہ شیعہ, شیعہ نہیں ہے. جو بھی علی کو مانے اگر اس کا مانا شیعہ ہے تو پھر ہر کوئی شیعہ ہے, اور اگر سنت نبی پہ عمل کرنے کا مانا سنی ہے تو پھر ہر کوئی سنی ہے, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. لیکن فکر کا ضرور فرق ہے, کیونکہ ہم حسین کو علیہ السلام کہہ کے یزید کو رضی اللہ نہیں کہہ سکتے. اللہ اللہ. ہاں کیونکہ اس پہ پوری دلالت ہے دین کی. کیونکہ اگر آپ حسین کو چھوڑیے کہ حسین صحابی تھے یا نہیں, حسین اہل بیت میں تھے یا نہیں, حسین سے غلطی ہوئی یا نہیں ہوئی, حسین نے خروج کیا یا نہیں کیا, حسین اپنے نانا کی تلوار سے قتل ہو گئے, یہ سب بحثیں چھوڑیے, صرف ایک حدیث کا مجھے بتا دیجئے کہ کیا یہ ملت اسلامیہ کے پاس حدیث نہیں ہے کہ حسین منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے ہے میں حسین سے. تو اب جو محمد کرے گا وہ حسین کرے گا, جو حسین کرے گا وہ محمد کرے گا. اب اگر حسین نے خروج کیا تو یہ محمد کا خروج ہے. لیکن آج مسئلہ تو کچھ اور ہے,
شاہد بھائی آج مسئلہ تو کچھ اور ہے, مبشر مسئلہ کچھ اور ہے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کربلا میں دو مسلمان فریق ہیں. میں تمہید میں ہوں, موضوع میرا امیر ہیں, لیکن میں تمہیدن آپ کی توجہ چاہ رہا ہوں. دو ہیں فریق, حسین بھی کہہ رہا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, سامنے جو ابن سعد ہے وہ بھی کہہ رہا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, وہ بھی کہہ رہا ہے. ادھر بھی اذان ہو رہی ہے, ادھر بھی اذان ہو رہی ہے, ادھر بھی نماز ہے, ادھر بھی ہے, ادھر بھی خدا واحد, ادھر بھی خدا واحد, ادھر بھی قرآن کی تلاوت, ادھر بھی قرآن کی تلاوت, ادھر بھی قاری, ادھر بھی قاری, ادھر بھی روزے رکھنے والے, ادھر بھی روزے دار, ادھر بھی حاجی, ادھر بھی حاجی, لیکن امتحان خدا دے رہا ہے حسین نہیں. کیونکہ خدا کو آج طے کرنا ہے کون میرا حاجی, کون میرا لا الہ, کون میرا سجدہ, کون میری نماز. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. سمجھ لیں, حسین سمجھ میں آئے تو ولایت سمجھ میں آئے. کیونکہ حسین کی جنگ نہ لا الہ پہ ہے, نہ محمد رسول اللہ پہ ہے, حسین کی جنگ فقط علی ولی اللہ پہ ہے, فقط علی ولی اللہ پہ. یقین جانیے خدا بندے عالم نے کوئی ایسی عبادت مخلوق کے حوالے نہیں کی اپنی جس میں علی نہ ہو, جس میں ولایت علی کا اقرار نہ ہو, جس میں ولایت علی دل میں جا گزین نہ ہو, وہ سجدہ سجدہ نہیں ہے. لیکن عجیب آزمائش ہے. تو خدا نے طے کرنا ہے لا الہ الا اللہ میرا کون سا ہے, میرا کون سا ہے. کیونکہ حسین کے سامنے جو سب کھڑے ہیں نا, یہ کافر نہیں ہیں, یہ مسلمان ہو کے منافق ہیں. اللہ اکبر. ہاں سرکار, یہ سامنے جو کھڑے ہیں, سامنے جو کھڑے ہیں یہ کافر نہیں ہیں, مسلمان ہیں, نمازی ہیں, متقی ہیں, پرہیزگار ہیں, قاری ہیں, سب کچھ ہیں, لیکن حسینی نہیں ہیں, حسینی نہیں ہیں. تو فیصلہ تو کرنا ہے بھائی کہ کون سا لا الہ الا اللہ ہماری زبان پہ ہے, حسین والا یا ابن سعد والا, کون سا لا الہ الا اللہ. ہماری نماز حسین والی یا ابن سعد والی, ہمارا روزہ حسین والا یا ابن سعد والا, یہ فیصلہ کرنا ہے عقل کو. اور اسی کا نام میزان ہے, اسی کو عقل کے سامنے کرنا ہے. اور دین عقل ہے, عقل کے بغیر دین معاف کیجئے نہیں ہے, دین عقل ہے. عقل ہوگی تو دین قابل قبول ہے, اور اگر دین ہے تو پھر معاف کیجئے گا. سب شیعہ سنی سے ایک ہی سوال ہوگا, من ربوں کا, من رسولوں کا, من اماموں کا. اللہ اکبر. تو ہم نے حسین کو امام مانا کیوں, کہ رسول نے کہا سید شباب اہل الجنہ. ارے حسین کو دنیا داری کی کیا ضرورت ہو سکتی ہے جو ابھی ہاتھوں پہ ہو نبی کے, اور سردار جنت بھی ہو, وہ جنت مسلمانوں کی جس پہ مسلمان مرا چلا جا رہا ہے, وہ جنت. تو اب سنو قرآن کہہ رہا ہے ان ہاؤدینہ سبیلا اما شاکرم و اما کفورا. اللہ کہہ رہا ہے میرے نبی کہہ دیجئے, اپنی امت سے کہہ دیجئے ان ہاؤدینہ سبیلا, میں نے اپنی سبیل کی ہدایت کر دی ہے, میں نے اپنی سبیل کی ہدایت کر دی ہے, اما شاکرم و اما کفورا. اب میری سبیل کو کوئی مان کے شاکر ہو جائے یا پھر سیدھا کافر ہو جائے. اللہ اکبر. کوئی سبیل ہے تو آج میں ڈھونڈ رہا ہوں 1500 سال بعد کہ سبیل کیا ہے. تو اس وقت کی صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کی بہترین جماعت نے نہیں پوچھا ہوگا, سرور کونین سے, خاتم النبیین سے نہیں پوچھا ہوگا کہ سرکار یہ معاذ سبیل, یہ سبیل کون ہے جس کا ماننا شاکر ہونا ہے, جس کا انکار کفر ہے. پوچھا, ساری ملت اسلامیہ کی کتابیں بھری پڑی ہیں کہ السبیل, اس میں علی ابن ابی طالب فی القرآن, کہ رسول نے فرمایا جہاں بھی سبیل کا لفظ قرآن میں ہے اس سے مراد علی ابن ابی طالب ہے. اللہ اللہ اکبر. علی ہاں,
خدا سلامت رکھے. خدا علی حق کا نعرہ. لیکن کبھی سوچا حق ہے کیا؟ حق کہتے کسی کو؟ کیونکہ یہ دو لفظ ہیں, ایک اسم ہے علی اور ایک ہے حق. علی حق یعنی دو الگ چیزیں ہیں, ایک علی ہے ایک حق ہے. حق ہے کیا؟ تو قرآن مجید میں سے ڈھونڈ لو نا حق کیا ہے, وہ تو سب کو آتا ہوگا. اور حفاظ کرام اگر تشریف فرمائیں تو زہر نصیب کے میری مجلس میں تشریف فرمائیں, وہ جانتے ہیں کہ اللہ نے اپنی کتاب میں کہا الرسول الحق, اللہ الحق, کتاب الحق, دین الحق. میں اللہ حق ہوں, میرا رسول حق ہے, میری کتاب حق ہے, میرا دین حق ہے. اور جب ہم کہتے ہیں علی حق تو ہم اس چیز کا اقرار کرتے ہیں اور سمجھاتے ہیں کہ علی کے ساتھ اللہ بھی ہے, قرآن بھی ہے, رسول بھی ہے, دین بھی ہے. تو اب جسے اگر یہ چاروں چاہیے, اللہ بھی چاہیے, قرآن بھی چاہیے, دین بھی چاہیے, کتاب بھی چاہیے, اسے چاہیے کہ وہ علی کو دیکھے کہ وہ کدھر ہے. اب جہاں جہاں علی کھڑا ہو وہیں اللہ بھی, وہاں رسول بھی, وہیں کتاب بھی, وہی دین بھی. اب چاہے آگے کوئی بھی ہو, علی حق, علی حق, کوئی بھی ہو, کوئی بھی ہو, آپ میں سے کوئی بھی علی کے مقابلے میں ہو, کوئی بھی ہو, اس کے خلاف ہے اللہ, اس کے خلاف ہے رسول, اس کے خلاف ہے دین, اس کے خلاف ہے کتاب. تو جہاں علی وہاں سب. اور بھی تو حدیث ہے, اور اللہ کے رسول نے کہا الحق مع علی و علی مع الحق, حق علی کے ساتھ ہے, علی حق کے ساتھ. پھر رسول نے کہا اے میرے اللہ حق کو ادھر موڑ دے جدھر علی ہے. تو اب جدھر علی ہے ادھر ہی حق ہے, ادھر ہی آپ کو حق ملے گا. لیکن ایک اور حدیث بھی تو ہے, وہ بھی ملت اسلامیہ کی. میں کبھی نہیں کہتا یہ شیعہ کتاب میں, یہ سنی کتاب میں, کیا ہے یہ, کیا الجھن ہے شیعہ کتاب اور سنی کتاب. حضور کی باتیں ہیں, علی کے فضائل ہیں, کیا شیعہ کیا سنی؟ ہمارے مولا کے فضائل ہیں, جہاں سے ملیں گے ہم لیں گے. ہاں مولا کے فضائل ہیں, وہ کوئی بھی کہہ رہا ہو, وہ کوئی بھی بیان کر رہا ہو, چاہے چاہے طارق جمیل صاحب کیوں نہ 1400 سال بعد کہہ دیں کہ علی کو حضرت نہ کہو مولا کہو. علی حق, علی حق, علی حق, حیدری. چاہے انہیں 1500 سال بعد خیال کیوں نہ آ جائے ہمارے سر آنکھوں پر, کیونکہ وہ مومن ہیں. شیخ الطائفہ طاہر القادری صاحب کیوں نہ اگر فرما دیں کہ علی کے بغیر قبر کے عذاب سے کوئی بچاؤ نہیں, تو ہمیں کوئی حرج نہیں. اس کے علاوہ وحید الزمان مترجم ہے صحیح بخاری شریف کے, کیا علماء ہیں اسلام کے. شیعہ سنی دیوبندی کیا ہوتا ہے؟ کچھ نہیں ہوتا, صرف امت ہے مسلمہ, صرف رسول کی امت. سرکار وحید الزمان نے المہدی میں اور دوسری کتابوں میں فضائل علی نہیں بیان کیے؟ کیا انہوں نے نہیں آ کے کہا تھا کہ میرے پاس محلے والے آئے اور مجھ سے کہنے لگے یہاں پہ شیعہ اذان ہو رہی ہے, علی ولی اللہ پڑھ رہا ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ ابھی تو کم کہہ رہے ہیں, کاش علی کے پورے فضائل اذان میں کہہ دیتے. اللہ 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 داری. کیا علماء فضائل نہیں پڑھے؟ ابن حجر مکی نے سوائے کے محرقہ میں نہیں بات فرمایا کتنے فضائل ہیں؟ اور کیا سترمزی شریف میں یہ نہیں, ایوم الطائف کی وہ حدیث تمہیں بھول گئی کہ دوسری جلد میں ارشاد فرمایا کہ جس دن حضور نے طائف فتح کیا, طائف فتح کیا جس دن رسول اللہ نے. ہے یہ رسول اللہ, یہ کون ہے رسول اللہ؟ صرف محمد ابن عبداللہ؟ نہیں,
یہ وہ جس کی زبان پر اعتبار کر کے اللہ نے اپنی توحید ظاہر کر دی. اللہ اکبر. ہائے جس کی تنہائی, جس کی تنہائی اتنی پاک کہ قرآن نازل. ہائے جس کی زبان اتنی مقدس اور اتنی دیانتدار کہ اللہ کہے تو جو بھی بول دے میری وحی ہے, لیکن اتنا دیانتدار کہتا ہے یہ میری حدیث ہے, یہ قرآن ہے. اللہ اکبر. کون مصطفیٰ, کون مصطفیٰ؟ بھائی لقب دیا ملت اسلامیہ نے, میں تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں کر سکتا. علی کو کہا گیا عین اللہ, سب نے کہا قلم اللہ وجہ اللہ, سب نے کہا, سب نے لکھا, کسی نے انکار نہیں کیا. لیکن جب ہے تو میں تو اتنا جانوں کہ جس کے لعاب دہن میں اتنی برکت ہو کہ عین اللہ ٹھیک ہو جائے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, سبحان اللہ. اور اس کا لعاب اتنا مقدس, اتنا مقدس, اتنا مقدس. علی کا نام رکھا تم نے لسان اللہ, ملت نے کہا لسان اللہ, جو جس کا لعاب اتنا مقدس کہ لسان اللہ چوسے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. جس کا لعاب اتنا مقدس کہ قرآن مجید کا ایک ایک حرف لعاب مصطفیٰ میں غسل کر کے نکلا. اللہ اکبر. یہ کون مصطفیٰ, یہ کون مصطفیٰ؟ یہ ایسا طاقتور ترین انسان. متوجہ رہے نا, ایک جملہ ہدیہ کر رہا ہوں. ضروری نہیں ہے کہ ہر جملہ کسی کے لیے, نہیں, ہر جملہ مومن کے لیے. کہ دیکھو, یاد رکھو, طاقتور اتنا کہ اپنے نفس کو علی بنا کے جنگیں لڑائے. اللہ اللہ اللہ, حیدر حیدر حیدر. بابرکت اتنا کہ اپنی دائیا کے ہاتھ پہ آیا, اس کی بوڑھی لاغر اونٹنی طاقتور ہو کے بھاگنے لگی, جس کی مری ہوئی مریل بکریاں دودھ تھنوں سے جاری کرنے لگیں, جس کی سوکھی ہوئی کھجوریں پھل دینے لگی, جس کا سوکھا کنواں ابل ابل کے پانی کے چشمے جاری کرنے لگا, جس کے بیمار بچے صحت یاب ہو گئے, جس کے گندم میں برکت آ گئی. مجھے تاریخ کے یہ فیصلے کی سمجھ نہیں آتی. کہا کہ حسین کے نانا کو دائیا پالنے گئی تھی, یہاں تو لگتا ہے کہ نبی اسے پالنے گئے تھے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. مست علی, علی علی علی. خدا تمہیں سلامت رکھے, خدا تمہیں سلامت رکھے. وہ بابرکت ہستی مصطفیٰ سے پوچھ رہے ہیں صحابہ, مع السبیل, سبیل کیا ہے میرے مولا؟ اور مالک نے ارشاد فرمایا, اب ولایت علی ابن ابی طالب السبیل اللہ. علی اور اس کی ولایت اللہ کی سبیل ہے. وہ اس کی سبیل ہے, جہاں بھی لفظ سبیل آیا. اچھا, کبھی کہتے ہو ادرکنی فی سبیل اللہ, یعنی علی کیسا بابرکات ہے, اسی کے واسطے سے اسی سے مدد. لیکن کیونکہ موضوع ہے امیر المومنین کی ذات کرامی, تو بھائی دیکھیے, ایک اچھا معاہدہ کر لیجئے. اچھا ہوتا ہے کہ سامع اور گفتگو کرنے والے میں معاہدہ ہو, ٹھیک ہے نا؟ اور وہ معاہدہ کیا ہونا چاہیے کہ دیکھیے, میں پڑھنے جی یوم الست کی ہی بات کر رہا ہوں. بھائی معاہدہ میرا اور آپ کا زمین پر یہ ہے کہ میں پڑھنے جا رہا ہوں فضائل علی ابن ابی طالب. میں نے کیا کہا, فضائل کس کے؟ علی ابن ابی طالب. اس علی کے فضائل جو حضرت ابو طالب علیہ السلام کا بیٹا ہے.
वो अली इब्ने अबी तालिब जो अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बेटा है, इब्न बेटा, समझ में आ गई ना जी, मैं गलत तो नहीं कह रहा, इब्न इब्न मैं किसके फजाइल पढ़ रहा हूँ, जो अबू तालिब का बेटा है, अली इब्ने अबी तालिब। तो जहां इब्नियत आ जाए वो अल्लाह नहीं होता, अल्लाह अल्लाह, ठीक है ना। तो अब मैं फजाइल पढ़ूंगा अली इब्ने अबी तालिब के, मैं पढ़ रहा हूं अबू तालिब के बेटे के फजाइल। अब किसी को वो इन फजाइल में अल्लाह लगे तो ये नुक्स उसकी तौहीद का है, वलायत का नहीं। अल्लाह अकबर, समझे ना, अली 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 बुनियादी कांटे निकाल लूँ ना मैं पहले, मुझे मौका दो, मैं इतनी दूर से आया हूँ तुम्हारी खिदमत में, तो अपनी कौम का वक्त बर्बाद करने नहीं आया, हाँ नहीं आया, लेकिन कांटे निकल जाने चाहिए। तो तय हो गया, तय हो गया कि हम नुसैरी के पैरोकार नहीं, नुसैरी के कंधे पे बंदूक रख के ना चलाइए। हालांकि नुसैरी का भी ये अकीदा नहीं था, उसे भी अली समझ में नहीं आया, समझ रहे हैं ना, वो तो उसकी जहनी थकन का नाम है। उसे अली बहुत दूर नजर आया तो थक के कहा अल्लाह, पाया वो भी नहीं, पता उसे भी नहीं आए, इलम उसे भी नहीं आए कि अली कौन है, क्योंकि रसूल ने कहा है कि किसी को भी इलम नहीं है कि अली कौन है सिवाय अल्लाह के और मेरे। तो अली जो कुछ भी है वो या हजूर को पता है या अल्लाह को पता है, तीसरे को नहीं पता। बस हम पर रसूल उसे हाकिम बना गए, मौला बना गए, और मौला हर उस हस्ती को कहते हैं जिस पर अल्लाह ने सनद नाजिल की हो, वो सिर्फ अली नहीं बारहवें तक सब मौला। अल्लाह अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, समझ रहे हैं, सिर्फ अमीर नहीं, सखी तक, आज के बादशाह तक, सब ही मौला, जैसे अली मौला, जैसे हजूर मौला। और जो मौला होता है वो हम जैसा नहीं होता, क्योंकि मिल्लत के पास जितने भी बशरी फजाइल हैं इनके, अगर वो भी इकट्ठे कर लिए जाएं तो खुदा की कसम मोहम्मद वाले मोहम्मद फिर भी इस धरती के नहीं लगते। बशरी फजाइल भी इकट्ठे कर लो तो वो भी फिर इस धरती के नहीं लगते। तो अब वो दूसरा कांटा भी निकाल दो, एक तो इब्नियत है, अब दूसरा मसला आ गया, कहा कि अली को मानेंगे नमाज नहीं पढ़ेंगे, वो कहेंगे नमाज पढ़ेंगे अली को नहीं मानेंगे, आपको किसने कहा असूले दीन और फरूए दीन में मुकाबला है। फरूए दीन अगर रह जाए, रह जाए तो तुम काफिर नहीं होते, लेकिन असूले दीन अगर रह गया तो काफिर हो। नमाज नमाज फेले रसूलों आले रसूल हैं, हम अपने इमाम की अताअत करते हैं, पैरवी करते हैं, नमाज पढ़िए, मसाजिद और इमाम बारकों को आबाद कीजिए, हर कीमत पे कीजिए, क्योंकि वो नमाज जो तुम कायम करोगे उसके नमाज की हालत में भी तुम रसूल के बनाए हुए मौला को जब मौला कहोगे तो दीन को इस्तेहकाम होगा, क्योंकि अली किसी भी फिरके में मुतनाजा नहीं है, अली हर फिरके में मौला हैं। खुदा की कसम मत समझें कि अली के खिलाफ है कोई मिल्लत इस्लामिया का फिरका, बिल्कुल भी कोई नहीं, फिरका है ही नहीं अली पर, अली पर कोई फिरका नहीं है। जाती फिक्रों को आप फिरका ना कहिए, मिल्लत रसूल में अली पर कोई तनाजा नहीं, अली हर जगह मुश्किल कुशा हैं,
علی ہر کسی کے لیے مشکل کشا ہیں. جب ہمارے خلیفہ راشد دوم نے 70 مرتبہ ارشاد فرمایا اگر علی نہ ہوتے تو میں عمر ہلاک ہو جاتا, تو ہلاکت دو طرح کی ہوتی ہے, یا دین ہاتھ سے چلا جائے یا زندگی ختم ہو جائے, تو علی نے دونوں جگہوں پہ ہی بچایا, دین بھی قائم رکھوایا زندگی بھی بچائی. اللہ اکبر. تو جب ہمارے خلیفہ دوم کو علی کی ضرورت ہے, ہم امتیوں کو کیوں ضرورت نہیں؟ ہمیں بھی ضرورت ہے ہر جگہ پہ. آپ بھی علی سے مدد مانگیے, یہ ملت کا فریضہ ہے. خدا اس ملک کو سلامت رکھے, خدا افواج پاکستان کی حفاظت کرے جس کی وجہ سے یہ اساس اسلام قائم ہے. یہ ملک ایسا ہے جہاں پر تم حسین حسین کر سکتے ہو. اس کی زمین اتنی پاک ہے جس پر عزاداری ہے حسین قائم ہے. اس ملک کی حفاظت کیجیے. لا انفورسمنٹ ایجنسیز, پولیس, خفیہ ایجنسیاں, فوج, یہ کس کی ہیں؟ یہ ہماری ہیں. اس میں کون کام کرتے ہیں؟ ہمارے بیٹے کام کرتے ہیں. تو ہمیں کیوں کہا جائے کہ یہ ایجنٹ ہیں, یہ فلاں؟ ہاں ہم ایجنٹ ہیں, ہم مسلمانوں کے ایجنٹ ہیں, ہم اسلام کے ایجنٹ ہیں, ہم رسول اللہ کے ایجنٹ ہیں, ہم امیر کی ولایت کے ایجنٹ ہیں, ہم دین کے ایجنٹ ہیں, ہم اپنے ملک پاکستان کے ایجنٹ ہیں. کر لو جو کچھ کرنا ہے. آپ مسلمان ہیں, یہ پاکستان آپ کا ہے, یہ ملک آپ کا ہے, یہ زمین آپ کے باپ داداؤں کی ہے, یہاں پہ قبریں ہیں آپ کے باپ داداؤں کی. اس سے غداری, دین اسلام سے غداری ہے, عزاداری سے غداری ہے. دعا کیا کیجیے افواج پاکستان کے لیے, پولیس اینڈ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لیے, رینجرز کے لیے. یہ سب آپ کی ایجنسیاں, یہ آپ کی حفاظت کے لیے. اگر یہ نہ ہوتے آج آپ اتنی آسانی سے یہ سب کر سکتے؟ ملک کی اساس کے لیے ایک اسلام کا نعرہ بلند کیا گیا طالبان کی طرف سے, انہیں کس نے ختم کیا؟ آپ کی افواج نے, آپ کی ایجنسیز نے اس فتنہ اسلام کو ختم کیا. اس لیے ہر لمحے اپنے ملک کے لیے دعا کیجیے. بالکل کوئی فرقہ, اور ہم کوئی فرقہ ورقہ نہیں ہیں, ہم قوم ہیں, ہم پہلے ملت رسول ہیں اور پھر پاکستانی قوم ہیں. ہمارا بالکل کوئی فرقہ نہیں ہے. ہم ولایت علی ابن ابی طالب کا اجرا ہر صورت چاہتے ہیں اور ہر قیمت پہ چاہتے ہیں. کیونکہ علی ہی وحدت اسلام کا مرکزی نقطہ ہے, علی ہی وہ مولا ہے جسے رسول نے ہاتھ کھڑا کر کے آثار تفسیر آثاری میں ہے. میں فضائل شروع کرنے لگا. فضائل معاہدہ ہو گیا نا, سب مسئلے حل ہو گئے نا, کوئی غالی نہیں, کوئی مقصر نہیں. آپ دیکھیں نا, آپ جب بیعت علی پر کریں گے تو آپ کو ڈر نہیں لگتا رسول سے؟ حضور نے کہا علی کو کوئی نہیں جانتا, تو جب میں اور آپ جانتے ہی نہیں تو بحث کیوں کر رہے ہیں؟ تو جب رسول نے کہا کوئی جانتا بھی نہیں تو پھر علی پہ کوئی فتویٰ بھی نہیں. سمجھ رہے ہیں نا, پھر علی پہ کوئی فتویٰ بھی قابل قبول نہیں, کیونکہ معصوم پہ غیر معصوم ویسے بھی فتویٰ نہیں دے سکتا. معصوم پہ نہیں دے سکتا. علی ابو الائمہ ہیں, لہذا امیر المومنین کو امیر المومنین کے طور پہ سمجھیے. علی کی کئی جہتیں ہیں. علی ایک ہی وقت میں نفس اللہ, علی ایک ہی جہت میں نفس رسول, علی ایک ہی جہت میں علی. یہ تینوں کام علی ایک ہی لمحے میں کرتا ہے, ایک ہی لمحے میں کرتا ہے. لیکن اتنا ضرور ہے, یہ یاد رکھنا, تفسیر آثاری میں سرکار حسن عسکری کی تفسیر میں, بس جلدی سے, میں جلدی سے جناب کی طرف پیغام پہنچ گیا, بس یہی چاہتا تھا. تفسیر اثری میں کہ ایک شخص فوت ہو گیا, حضور اس کے جنازے کے لیے تشریف لائے, سخت دھوپ تھی. تفسیر اثری سے پڑھ رہا ہوں, سخت دھوپ تھی. سرکار آئے اور اچانک جبریل حاضر ہوئے, سخی انتظار کیجئے علی کا. علی کا انتظار کیجئے. سخی رک گئے, کافی دیر ہو گئی, جرف بھیجا تھا آپ نے, اور علی اثر کے قریب جرف سے واپس آئے.
پتا چلا حضور جنازے پہ ہیں. علی سیدھا گئے, گھوڑے سے اترے, سلام کیا. بادشاہ نے کہا علی اچھا اب تم آ گئے تو جنازہ اس لیے نہیں پڑھا کہ تمہارا حکم تھا اللہ کا کہ تیرا انتظار کیا جائے. مولا میرا کیوں انتظار؟ کہا ہاں پروردگار نے ارشاد فرمایا کہ مرنے والے نے ایک دفعہ مذاقن تیرا نام لیا تھا. ہاں مبشر کہا اس شخص نے علی تیرا نام مذاقن لیا تھا اور پروردگار نے کہا اے میرے نبی رحمت اس کا جنازہ تو نہیں پڑھا سکتا جب تک علی نہ آ جائیں اور وہ اس سے راضی نہ ہو جائیں. کہا تب سے میں اس ببول کے درخت کے نیچے بیٹھا انتظار کر رہا ہوں, تو اسے معاف کرے تو میں اس کا جنازہ پڑھوں. کہا یا رسول اللہ آپ آ گئے آپ جنازہ پڑھئے میں نے اسے معاف کیا. یہی رسول میری رحمت کا رسول, نعمت کا رسول, قرآن کا رسول, کائنات کی ایک ایک چیز کا رسول, جس کا حکم صرف زمین آسمان پہ نہیں چلتا بلکہ ساحت قدس تک چلتا ہے, جس کی نالین وہ خود اتارنا چاہ رہا تھا, اللہ نے کہا میرے عرش کو پاک کرو. اللہ اکبر. ہاں تقدس ہے عرش کا, کتنا بڑا ہے یہ نبی, کتنا بڑا ہے یہ رسول. مسجد نبوی میں اچانک چار مزدور ایک جنازے کو لے کے ختمی مرتبت کھڑے ہو گئے, کہنے لگے روکو اس جنازے کو اور میری طرف لے آؤ. وہ حبشی غلام اس جنازے کو رسول کی طرف لائے. کہا یا رسول اللہ حکم فرمائیے. کہا یہ تو رباح کا جنازہ نہیں, یہ تو رباح نہیں ہے. کہا جی یہ غلام ہے بنی نجار کا. کہا اچھا یہ فوت ہو گیا؟ کہا اسے رکھو, اسے ہم خود غسل دیں گے. کہا یا رسول اللہ آپ؟ ہاں پانی منگوایا, غسل میں شامل ہوئے, کفن دلوایا. کہا اب اٹھا کے چلو میں اس کا جنازہ پڑھوں گا. لوگوں نے کہا سرکار یہ حبشی غلام ہم نے تو کبھی مسجد میں بھی آتا نہیں دیکھا. کہا نہیں دیکھا لیکن اللہ نے مجھ سے کہا او میرا نبی کھڑا ہو اسے غسل بھی دے کفن بھی دے اس کا جنازہ بھی پڑھ جنازے کے ساتھ قبر تک جا, کیونکہ یہ جب بھی علی گزرتا تھا یہ دیکھ کے مسکراتا تھا. اللہ علیہ حضور قبر تک گئے, رباح کو دفن کروایا. اچانک وہ جب قبر میں رکھ دیا حضرت رباح کو, پہلے غلام حبشی اور رسول نے دفن کرایا تو حضرات رباح داخل ہوئے قبر میں, حضور نے اچانک چہرہ گما کے آنکھوں پہ ہاتھ رکھ لی. کہا یا رسول اللہ کیا ہوا؟ کا کچھ نہیں, رباح کی ازواج حوریں آ گئی تھیں, میں نے شرم سے منہ پھیر. آقا خمینی رحمت اللہ نے امامت اور انسان کامل میں ارشاد فرمایا, حدیثیں لکھی, کہا حدیث ہے مولا کی کہ ارشاد فرمایا کہ قبر میں جب ملائکہ اٹھائیں گے, سنو تو صحیح, آقا خمینی روایت کرے اور بہت ساری بکس میں, کہا قبر میں اٹھایا جائے گا جب مردہ لیٹ گیا. کہا سارے اعمال حاضر ہو گئے, ہر کوئی گھبرا رہا ہے, حج گھبرا رہی ہے, نمازیں گھبرا رہے ہیں, روزے گھبرا رہے ہیں, رنگ متغیر ہے, ایک کونے میں سب اعمال اکٹھے ہیں, ایک دوسرے سے کہہ رہے ہیں مجھ میں یہ کمی رہ گئی, مجھ میں یہ کمی رہ گئی, اب کیا ہوگا, مجھ میں یہ کمی رہ گئی, اب میں کیا کروں. رماز کہہ رہی ہے مجھ سے یہ ہو گیا, روزہ کہہ رہا ہے مجھ میں یہ کمی رہ گئی, حج کہہ رہا ہے مجھ میں, کہ اچانک سر کی طرف سے ایک نور, معصومین نے کہا ایک نور برآمد ہوا. اس نے کہا کیوں گھبرا رہے ہو؟ کہا حج نے کہا مجھ میں یہ کمی.
روزے نے کہا مجھ میں یہ کمی، نماز نے کہا یہ کمی، زکوٰۃ نے کہا یہ کمی، خیرات نے کہا مجھ میں یہ کمی. وہ نور آگے بڑھا، اس نے کہا میں ہوں نا، ہاں میں ہوں نا. سب نوروں نے، اعمال کے نوروں نے کہا، نماز، حج، روزہ، زکوٰۃ، سب نے کہا آپ کون ہیں جو ہمیں بچانے آئے؟ کہا میں ہوں ولایت علی ابن ابی. اللہ علی، ہاں صحیح پیغام، ہاں ہاں سمجھ رہے ہیں، ہاں کہا میں ہوں ولایت علی ابن ابی طالب، میں ہوں ولایت علی ابن ابی طالب. گھبراؤ نہیں، میں تمہارے اعمال کی کمی پوری کرنے آیا، تم سے جب سوال ہو میری طرف اشارہ کرنا، میں کمیاں پوری کروں گا، میں کمیاں ساری کی ساری پوری کروں گا. کیوں نہ ہو یہ ولایت؟ آپ کیا سمجھتے کہ بھائی جب رسول اللہ نے مسند پہ ارشاد فرمایا ذکر علی و عبادہ، علی کا ذکر عبادت ہے، تو عبادت بندے کی نہیں ہوتی، عبادت اللہ کی ہوتی ہے، وحدہ لا شریک کی ہوتی ہے. یعنی ہم علی علی کر رہے ہیں، عبادت خدا کی ہو رہی ہے، اس پر اعتراض کیسا؟ اللہ حیدری، سمجھ رہی ذکر علی نے عبادت، رسول اللہ نے وہیں بیٹھ کے کہا جہاں اللہ کی عبادت کا حکم دیا تھا، جس مسند پہ بیٹھ کے اللہ کی عبادت کا حکم دیا تھا وہیں ختمی مرتبت نے ارشاد فرمایا ذکر علی نے عبادت، علی کا ذکر عبادت، اللہ کی عبادت ہوتی ہے، بندے کی عبادت نہیں ہوتی. اور پھر ام المومنین کی وہ روایت آپ بھول گئے جس میں وہ گھر میں بیٹھی ہیں اور حیران ہو کے دیکھ رہی ہیں کہ حضرت ابن ابی قحافہ دیکھے جا رہے ہیں علی کے چہرے کو، ٹکٹکی باندھے دیکھی جا رہے ہیں، حیران ہو گئیں اور آ کے کندھا ہلا کے کہا یا ابی، اے میرے والد گرامی، آپ علی کے چہرے کو بغیر پلک جھپکائے دیکھے چلے جا رہے ہیں. انہوں نے پلک بھی نہیں جھپکائی، منہ بھی نہیں کیا، جواب بھی ایسے کر کے بیٹی کی طرف نہیں دیا، بلکہ علی کو ہی دیکھتے رہے اور کہتے رہے بیٹی ٹھہر جا، میری عبادت میں خلل نہ ڈال. نبی نے کہا ہے علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت. حیدری، یہاں کوئی لگ رہا ہے کوئی شیعہ سنی ہے؟ سب اپنے مولا کے ذکر میں ماست ہیں. یہی ضرورت ہے تمہارے ملک کی، یہی ضرورت ہے تمہاری زندگی کی، یہی ضرورت ہے اسلام کی، یہی ضرورت ہے عقیدے کی. کہا بیٹا خلل نہ ڈالو، عبادت کر رہا ہوں. اب میں پھر جملہ کہوں دل سہ جائیں گے، میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ رسول کے خود گھر میں علی کا چہرہ دیکھ کے اللہ کی عبادت ہو رہی ہے. اللہ اکبر، اللہ خود عبادت ہو رہی ہے. ڈریے نہیں علی سے، بلکہ شرمندگی سے بچیے اللہ کے سامنے، کہ جب وہ کہے تمہارا مولا کون تھا تو آپ کہیں جناب رسول نے کہا تھا علی مولا، تو ہمارا مولا علی ہے. کہا اچھا، اقرار کیا؟ جی سرکار، اقرار کیا آزان میں بلند آواز سے. اچھا شاباش، اور کہاں کیا؟ کہا سرکار اقامت میں میرے پروردگار کے. کہا اچھا بہت اچھا، مولا جب تشہد میں گواہیاں دینی تھی تو کہا مولا نہیں ہے.
الله مجھے اور کتنا پڑھنا ہے ختم کر دوں خدا تمہیں سلامت رکھے علی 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 اور یہی معنی ہے ان ہادینہ السبیلا اما شقرا و اما کفورا میں نے سبیل کی ہدایت کر دی اب کوئی مان کے شاکر ہو جائے یا نہ مان کے اس کی اپنی مرضی اس کا اپنا ارادہ لیکن غور تو ضرور کیجیے گا کہ آخر یہ کہانی ہے کہا یعنی مولا کو مولا کو مولا کو مولا کو مولا کو تب تک آپ متوجہ ہو جائیں گے مولا کو مولا کو مولا مانیے کیونکہ اس پہ اہل بیت کے بڑی کمائی صرف ہوئی ہے یہ ولایت اگر کوئی سستی چیز ہوتی کوئی سستی چیز ہوتی تو نبی کی بیٹیاں بازار میں پتھر کھانے آتی او میرے سنی شیعہ بھائیوں یہ کیسے لفظ آ گئے ہیں کہ میں کسی کو سنی کہوں کسی کو شیعہ کہوں او ملت اسلامیہ کوئی ہے جواب آلیہ بی بی کی قید کا تمہارے پاس کوئی جواب ہے تمہارے پاس کیا بازار میں تم تو کلمہ گو تھے نا یزید کو رضی اللہ بنانا چاہتے ہو نا ملت اسلامیہ تاریخ کے پردے آلیہ کی قید نے ہٹا دیے ہیں پوچھ سکتا ہوں جس اسلام میں شراب حرام تھی وہی پی کر رسول کی بیٹیوں کے ارد گرد تم کیا کر رہے تھے وہاں شرابیوں کا کیا کام تھا جہاں مصطفیٰ کی بیٹیاں تھیں مصطفیٰ کا کیا قصور تھا کہ اس نے تمہاری بیٹیوں کو برقعے پہنائے تھے ہائے امت نے اس کی بیٹیوں کے چھین لیے بس تبرکن کہہ کے جا رہا ہوں جس مصطفیٰ کا کلمہ پڑھ کے تم جنت چاہتے تھے تم امت گھوڑوں پہ سوار ہو کے اسی کی بیٹی کے خیمے میں نہ صرف داخل ہوئے بلکہ وہ آگے دوڑ رہی تھی تم نیزے سے اس کی چادر اتار کہاں تھا کلمہ کہاں تھی نمازیں کہاں تھا روزے دار کہاں تھے قرآن کے قاری مصطفیٰ کی بیٹیاں صحرا میں بھاگ رہی تھیں اس وقت کہاں تھے جب تم سامنے مغرب کی نماز با جماعت ادا کر رہے تھے اور علی کی بیٹی علی ابن الحسین سے پوچھ رہی تھی او حسین کے بیٹے مجھ پر چادر نہیں ہے میں نماز کیسے پڑھوں کہاں تھے کہاں تھے کہاں تھے جب عیسائی چادریں لے کر کھڑے تھے اور مسلمان انہیں مار رہے تھے کہ تم مصطفیٰ کی بیٹی تک چادریں مت پہنچاؤ اور چادروں کی بجائے جب پتھر لگے پہلا پتھر لگا تو منہ مدینے کی طرح نانا تیری امت نے پتھر مارے وَلَعْنَتُ اللَّهِ عَلَى قَوْمِ الظَّالِمِينَ